अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, सलामत रहें। दोस्तों, मलिक रियाज इनकलाबी नहीं हो सकते थे, ये बात आप लोगों को याद है। हम बहुत देर पहले से कह रहे थे कि मलिक रियाज और इनकलाबी ये कहाँ से हो सकता है। इनकलाबी वो एक कामयाब बिजनेसमैन है। अब बिजनेसमैन जो है वो कभी भी घाटे का सौदा नहीं करता। इस वक्त इमरान खान के लिए कोई स्टैंड लेना, अकड़ जाना मुनाफे का सौदा नहीं है। और फिर वो इमरान खान जिसने सारी ज़िंदगी दूसरों को टिश्यू पेपर की तरह इस्तेमाल किया और इस्तेमाल करने के बाद जो है वो फेंक दिया। ये आपको भी अंदाज़ा है, आपको भी इस बात का पता है कि मलिक रियाज नुकसान का सौदा करे, ये हो नहीं सकता। और वो भी इमरान खान के लिए इस्टेब्लिशमेंट से, पाकिस्तान से, सबसे लड़ जाए, कभी भी नहीं हो सकता, किसी भी तरह से नहीं हो सकता। दूसरों का फ़ायदा उठाकर उन्हें टिश्यू पेपर की तरह फेंक देता था इमरान खान। मलिक रियाज ऐसे बंदे के लिए अपने आप का सारा कुछ स्टेक पे लगा दे, नहीं हो सकता किसी भी तरह से। मलिक रियाज से मुतल्लक बुशरा बीबी की बहन ने इंकशाफ किया है कि मलिक रियाज ने गेम डालना शुरू कर दी है। बुशरा बीबी की बहन जो मरियम रियाज वट्टू साहबा हैं, वो 2 दिन से उनकी कुछ चीज़ें चल रही हैं कि मलिक रियाज ने गेम डालनी शुरू कर दी है। वो बताते हैं आपको क्या गेम डालनी शुरू कर दी है। मरियम नवाज़ वट्टू जो बुशरा बीबी की बहन है, इसने ट्वीट किया और कहा कि मलिक रियाज से ज़रदारी की जो मुलाकातें हुई हैं वो मलिक रियाज मान गए हैं। मलिक रियाज क्या मान गए हैं? इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ गवाही देने के लिए मान गए हैं। क्या मान गए हैं? साबिक़ खतून अव्वल ने जो रूहानियत वाली, हाँ जी, रूहानियत नहीं, रूहानियत वाली जो यूनिवर्सिटी बनाने के लिए ज़मीन, हाँ जी, वो 190 मिलियन पाउंड के बदले में डेफिनेट फिर उसको फिर मानना तो पड़ेगा ही। खैर, मलिक रियाज ने अपने एक बंदे को वादा माफ गवाह बनवा दिया है, वही बंदा जिसने अलकादर ट्रस्ट में ज़मीन ख़रीद कर भी दी है। मरियम रिवाज वट्टू को बुरा भला कह रही थी, वही मलिक रियाज जो चंद दिन पहले तक पीटीआई का हीरो था, आज ज़ीरो हो गया है। होना ही है ज़ीरो। जिस दिन आप साथ नहीं खड़े होंगे उस दिन आप खुद ब खुद ज़ीरो हो जाएंगे। और जिस दिन तक आप इस्तेमाल होते रहेंगे, जिस दिन तक आप उनकी बात सुनते रहेंगे, उस दिन तक आप हीरो तो होंगे। लेकिन फ़िलहाल जब ये ख़त्म होगा तो साथ ही साथ ज़ीरो ज़ीरो हो जाएंगे। जल्द ही मलिक रियाज के हक में चलाए जाने वाले ट्रेंड वापस ले लिए जाएंगे और थूका हुआ चाटने का वक्त जो है वो आज कल में बस हो जाएगा। ज़्यादा लंबा देर तक बर्दाश्त नहीं करेंगे। अभी मरियम रियाज वट्टू साहब ने ट्वीट किया है, और जैसे कोई ये चीज़ सामने आएगी या ऐसी बात कुछ सामने आएगी जो अभी ऑफिशियली सामने नहीं है, तो उसके बाद फिर जाहिर है वो सारा कुछ जो कल तक आप जिनको टीपू सुल्तान कहते रहे, फिर उस टीपू सुल्तान की माँ बहन आप इकट्ठी बिठाते हुए देखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के। अलकादर ट्रस्ट में अगर ये गवाही आ गई तो खान साहब और साबिक़ खतून अव्वल की जो सज़ाएँ हैं वो बड़ी तगड़ी हो जानी है। और वो बड़ी तगड़ी होनी इसलिए है कि उसमें एक दरख्वास्त तो एक गवाह ही है ना तगड़ा, जिसने पैसे दिए हैं, जिसकी वजह से पैसे इधर उधर हुए हैं, वही है। तो अगर वो आ गई तो उसके बाद क्या रह जाएगा? हाँ, फिर काले पूंड इस पर भी लड़ना चाहें तो वो एक अलग बात है, वो लड़ सकते हैं। जजों ने रखना डाल कर रखा हुआ है, 9 मई के केसेस में सजाएं नहीं हो रही, केसेस स्लो चल रहे हैं। पंजाब हुकूमत ने इसी वजह से रावलपिंडी के जज पर इतराज़ करके 9 मई के केसेस किसी और जज को ट्रांसफ़र करने की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट चीफ जस्टिस को दी थी। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने हुकूमती दरख्वास्त खारिज कर दी और जुर्माना भी आयद किया। अब मुझे बताएं कि ऐसे मामला कैसे चलेंगे, तो ये सिस्टम किस तरह चल सकता है कि मतलब 9 मई के जो मुजरम हैं, जो सरेआम रियासत को गालियां निकालते रहे हैं, रियासत के सरबराहान को गालियां निकालते रहे हैं, उनके टैक्स पर पलने वाले, उनके टैक्स पर लेने वाले तनहाएं, उन्हीं पर डंडे, मतलब जो भी करते रहे हैं, वो कोई ढका छुपा नहीं है। वो तमाम खवातीन, वो तमाम मर्द, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम लीडर्स और वर्कर्स जो उस दिन 9 मई को जैसे लोगों को भड़का कर ले जा रहे थे रियासत के अदारे के उन जगहों पर, जहाँ पर जैसे कि GH के ऊपर या फिर लाहौर में जना हाउस पर या फिर मियाँ वाली में, बराबर जहाँ भी लेके जा रहे थे, वो सब कुछ सामने है, नंगा है। लेकिन ये काले भूंड किसी तरह से मान ही नहीं रहे। इन लोगों को ये बात समझ आ ही नहीं रही। मैं इससे पहले भी आपको पिछले वीलों में बता चुका हूँ कि जिसके लिए आप इतना लड़ रहे हैं, जिसके लिए आप इतनी मुज़ाहमत कर रहे हैं, जिसको आप लीडर बनाना चाहते हैं, उसका माजी सब आपके सामने है। उसके माजी से आप लोग कुछ सीखें कि वो हमेशा इस्तेमाल करके फेंक देता है। तो आप लोगों की भी कि वो क्या हाल करेगा या क्या आप लोगों के साथ करेगा जब वो कल इक़्तिदार में आएगा। तो
تو اس لیے اگر پاکستان ہے تو ہم سب ہیں، تو پاکستان کے بارے میں سوچیں، یہی میرے خیال میں ہونا چاہیے۔ شہباز شریف صاحب اپنے کامیاب 100 دن مکمل ہونے پر قوم سے جلد خطاب فرمائیں گے۔ وزیر اعظم نے واقعی 100 دنوں میں ایک انقلاب برپا کر دیا ہے۔ سعودی عرب سے لے کر مڈل ایسٹ اور پھر چائنا تک کامیاب دورے کیے، معاشی معاہدے لے کر آئے، ابھی تک 100 دن مکمل ہوئے اور ملک ایک ٹریک پر آ چکا ہے۔ وزیر اعظم یہی کامیابیاں قوم کے سامنے رکھیں گے اور قوم کو آئندہ کارکردگی پر بھی اعتماد میں لیں گے۔ دیکھیں، شہباز شریف صاحب کی کارکردگی پر لوگوں کو بہت زیادہ تحفظات تھے کہ پنجاب کی حد تک تو شہباز سپیڈ قبول تھا، انہوں نے کر کے دکھایا، کیونکہ اوپر بھائی بیٹھا ہوا تھا اور نیچے ان کی حکومت تھی، تو اس میں انہوں نے ڈلیور کر لیا۔ لیکن مرکز میں، کیونکہ مرکز میں چاروں صوبے ہیں، ساتھ میں گلگت بلتستان ہے، کشمیر ہے، وہاں پر شہباز صاحب کے لیے لوگوں کے ذہن میں ایسی کچھ چیزیں تھیں کہ شاید کر پائیں، شاید نہ کر پائیں۔ لیکن شہباز شریف صاحب نے، اور پھر وہ بھی اتحادی حکومت، دیکھیں جب آپ کی اپنی ایک سنگل لارجسٹ پارٹی کی حکومت ہو تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، سب کچھ آپ کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اس سے پہلے پی ڈی ایم کی حکومت اور ابھی جس طرح ہمیں جو اطلاعیں مل رہی ہیں، جو خبریں مل رہی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے، اور پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کو ساتھ میں بھی آن بورڈ لینا ہے، کیونکہ وہ کہیں عمران خان صاحب کے ساتھ مل کر، تو شہباز صاحب کی جو اب تک کی کارکردگی ہے، مختلف ممالک سے جا کر جو وہ اب تک انویسٹمنٹ لا چکے ہیں، لانے والے ہیں، آنے والے دنوں میں آنے والی ہیں، میرے خیال میں یہ ایک بہت انقلابی اقدام ہوگا۔ اگر 5 سال پورے کرنے دیے گئے شہباز شریف صاحب کو، چاہے وہ جن کی طرف سے بھی ہوتا ہے، جہاں سے بھی ہوتا ہے، جو بھی کرتے ہیں، تو آپ یقین جانیں کہ 5 سال بعد ہم اس ٹریک پر چڑھ چکے ہوں گے جس میں ملکوں کو 10 سال یا 15 سال چڑھنے میں لگتے ہیں۔ آپ 5 سال میں وہ اچیومنٹ حاصل کر لیں گے جو آپ کا ہمسایہ 10 سال میں حاصل کر پایا ہے، کیونکہ پاکستانی قوم اگر سیدھی طرف چلنی شروع ہو جائے اور پھر اس کو شہباز شریف لیڈ کر رہا ہو، تو میرے خیال میں میں کہتا ہوں کہ نکاح ہینڈسم پھڑائی نہیں دے رہا، تو پھر یہ یاد رکھیے گا کہ نکاح ہینڈسم پھڑائی نہیں دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ اگلے 5 سال کام کرنے دیا جائے۔ کل خطاب کریں گے، آپ اس میں سے دیکھیں وہ آپ کو کیا کیا بتاتے ہیں۔ مریم نواز ریکارڈ قائم کر گئی، انہوں نے پنجاب میں ٹیکس فری بجٹ پیش کر دیا، عوام پر کوئی ٹیکس نہیں لگایا۔ اس سے بڑی اور خوشخبری کیا ہو سکتی ہے کہ انہوں نے ٹیکس فری عوام کو بجٹ لگایا اور کوئی ٹیکس نہیں لگایا۔ پنجاب اسمبلی میں 5,446 ارب روپے کا بجٹ پیش کیا اور کوئی نیا ٹیکس عائد نہیں کیا۔ کم از کم اجرت 32,000 سے بڑھا کر 37,000 روپے کر دی۔ 100 یونٹ تک بجلی استعمال کرنے والوں کو مفت سولر سسٹم فراہم کریں گے۔ ملکی طریق کا سب سے بڑا کسان دوست پیکج متعارف کروایا گیا۔ 1,25 کروڑ کی لاگت سے پنجاب بھر میں ماڈل ایگریکلچر ماڈلز کا قیام، 2 ارب کی لاگت سے لائف سٹاک کارڈ کا اجرا کیا جا رہا ہے، جبکہ دیہی علاقوں میں کسانوں کو ڈیری فارمنگ کے لیے آسان اقساط پر قرضے بھی دیے جائیں گے۔ ریونیو ہدف 960 ارب روپے کا مقرر کیا ہے۔ 842 ارب روپے کے ترقیاتی بجٹ۔ صوبائی ملازمین کی تنخواہوں میں 20 سے 25% کا اضافہ کیا گیا۔ پینشن میں 15% اضافے کی منظوری دی گئی ہے۔ 2,50 کروڑ روپے کی لاگت سے انڈر گریجویٹ اسکالرشپ شروع کی ہے۔ ٹیکسٹائل صنعت کے فروغ کے لیے 3 ارب کی لاگت سے گارمنٹ سٹی کا قیام ہے۔ شعبہ صحت کے لیے 539 ارب اور 55 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں۔ 49 ارب کی لاگت سے پنجاب کے بڑے شہروں میں ماحول دوست بس سروس کا آغاز کیا جائے گا۔ 2 ارب کی لاگت سے معذور لوگوں کے لیے چیف منسٹر ہمت کارڈ پروگرام کا اجرا کیا گیا ہے۔ ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لیے 1 ارب کی لاگت سے اسکل ڈیولپمنٹ کا پروگرام کا آغاز کیا گیا ہے۔ 45 کروڑ روپے کی لاگت سے ایئر ایمبولینس سروس کا آغاز ہوا ہے، اور سوشل پروٹیکشن کے لیے 130 ارب روپے جو ہیں وہ رکھے گئے ہیں۔ دیکھیں، پنجاب پہلا صوبہ ہے جو بجٹ اپنا جو ہے وہ ٹیکس فری رکھ رہا ہے۔ اس میں جتنی چیزیں آپ کو میں نے بتائی ہیں، ریونیو کا ہدف 960 روپے رکھا گیا اور 842 ارب روپے ترقیاتی بجٹ ہے۔ اب ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ دیکھیں آپ کا، اب دیکھیں اس میں جو ایک بہت بڑی چیز ہے وہ جو صحت ہے، صحت کے شعبے کے لیے 539 ارب روپیہ جو ہے وہ رکھا گیا۔ یہ تھوڑے پیسے نہیں ہیں، بہت بڑے پیسے، 539 ارب روپیہ۔ 539 ارب سے دیکھیں ابھی تک جو پنجاب نے صحت حکومت کے لیا ہے وہ کسی صوبے نے اس وقت اس قسم کا کوئی بھی سٹیپ نہیں لیا۔ آپ کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں ہاسپٹل جو ہے وہ اپ گریڈ ہو رہے ہیں، بیسک یونٹ پر کبھی کسی نے کوئی توجہ نہیں دی تھی، بن گیا تو بن گیا، وہاں پر کوئی ہے تو ہے، نہیں ہے تو نہیں ہے۔ لیکن مریم نواز جس طرح اس کو لے کے چل رہی ہے، آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ چیزیں انشاءاللہ تعالی 5 سال بعد جب مرکز
میں شہباز شریف صاحب اور پنجاب میں مریم نواز صاحبہ اپنی حکومت کی مدت پوری کریں گے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ یہ کتنا بڑا تبدیل ہوگا. آپ اس بجٹ پر کیا کہتے ہیں؟ مریم نواز کا پنجاب میں ٹیکس فری بجٹ، اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے ضرور دیں. انشاءاللہ آج رات کے پروگرام میں بہت اہم باتیں ہوں گی. اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اور واٹس اپ گروپوں میں زیادہ سے زیادہ اس ویلوگ کے شیئر کو لنک کو شیئر کریں. بہت شکریہ. خدا حافظ.